فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، خاتم النبيين، رحمة للعالمين، جد الحسن والحسين، مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المنتخبين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الأولين والآخرين يا رب العالمين. أما بعد، فقد قال سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. صلوات پڑھیے محمد. اپنی اپنی حاجات کی قبولیت کے لیے جہاں کئی مومنین آباد، ہم کی عزت مال جان آبرو کی حفاظت کے لیے جس جس نے دعا کی التماس کی ہے، ان کی حاجات کی قبولیت کے لیے جو مومنین اس دار فانی سے گزر چکے ہیں، ان کی بخشش و مغفرت اور بلندی درجات کے لیے، اور امام وقت کے ظہور میں تعجیل کے لیے بآواز بلند صلوات پڑھیے. اذان محترم، آپ کے سامنے قرآن مجید فرقان حمید سے سورہ مائدہ کی دو آیات کی تلاوت کا شرف حاصل کیا. ایک آیت تو مشہور ہے اور دوسری بھی مفہوم کی حد تک مشہور ہے، اگر پوری عبارتیں کسی کے ذہن میں نہ بھی ہوں. ارشاد ہو رہا ہے کہ تمہارا ولی اللہ ہے اور اس کا رسول، اور وہ جو ایمان لاتے ہیں اور حالت رکوع میں زکوٰۃ دیتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں حالت رکوع میں زکوٰۃ دیتے ہیں. اس سے آگے والی آیت اس سے بالکل متصل ہے اور ریلیٹ ہے، نہ صرف یہ کہ مقام کے اعتبار سے بلکہ معنی کے اعتبار سے بھی. خدا کیا کہہ رہا ہے؟ کہہ رہا ہے اور جس نے بھی تولا رکھا اللہ سے اور اس کے رسول سے، اور وہ جو ایمان لائے، یعنی پچھلی آیت میں جن صاحبان ایمان کا ذکر ہو رہا ہے، تو وہ کون ہوں گے؟ فَإِنَّا حِزْبَ اللَّهِ هُمُ الْغَالِبُونَ، تو در حقیقت وہی حزب الٰہی ہیں جو سب پہ غالب رہیں گے. وہی حزب الٰہی ہیں جو سب پر غالب رہیں گے. اب
اس آیت کے ذیل میں مجھے معلوم ہے کہ آپ بہت سی گفتگو سن چکے ہوں گے، بہت سی تقاریر سن چکے ہوں گے، اور ہر قسم کی آج کل جو ہمارے درمیان میں معلوم ہے کہ دھڑے بندی اور جو توڑا تاڑی چل رہی ہے، میں بنا کسی لگائی بجھائی کے عرض کروں آپ کے سامنے، تو اس آیت کو ہر جگہ استعمال کیا جاتا ہے، اور قیامت اندر قیامت یہ ہے کہ اس آیت سے استدلال ولایت ان لوگوں پہ کیا جا رہا ہوتا ہے جو پہلے سے صاحبان ولایت ہوتے ہیں، ایسا ہی ہے، مجھے نہیں پتا آپ لوگوں کے ساتھ ایسا ہے نہیں، ہم تو یہ دیکھتے رہتے ہیں باہر۔ اچھا، دوسری طرف سے بھی ایک مشکل ہے اور اس طرف سے بھی ایک مشکل ہے، میں ذرا تمہیدی گفتگو کر لوں 5-6 منٹ، پھر آپ میرے ساتھ چلیے گا۔ اور وہ کیا ہے، ہم نے یہ تو سیکھا ہے کہ ولایت بہت اہم ہے، ولایت بہت ضروری ہے، لیکن کیا حقیقی معنوں میں ہم نے اس کے معنی سمجھنے کی بھی کوشش کی ہے، اور ولایت کے درجات کی طرف بھی نگاہ کی ہے؟ ولایت کی اصل و اساس کو جانچا ہے یا نہیں، ایسے ہی آگے بڑھتے چلے گئے ہیں؟ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ میں ان تین تقاریر کے اندر کوئی وہ گفتگو کرنے والا ہوں جو اس سے پہلے آپ اس ضمن میں سنتے رہیں، تو ایسا نہیں ہے، وہ آپ نے ہزار دفعہ سنی ہوئی ہے، بلکہ آپ مجھ سے بہتر یہاں آ کے مجھے سنا سکتے ہیں۔ صلوات پڑھیے محمد والے محمد۔ جب ہم گفتگو شروع کرتے ہیں ولایت کی، ابھی بات آگے نہیں بڑھتی، فوراً بس واجب ہے، کس نے انکار کیا واجب نہیں ہے، لیکن خود ولایت کی اساس کہاں سے ہے، اس کا معنی کیا ہے، یہ کہاں تک ہے کہاں تک نہیں ہے، کس کی ذات میں منحصر ہے کس کی ذات میں منحصر نہیں ہے، جب تک یہ مقدماتی ابحاث حل نہیں ہوں گی وہی ہوگا جو ہو رہا ہے۔ وہی ہوگا جو ہو رہا ہے۔ ان تین دن میں مجھے وہ چیزیں بیان کرنی ہیں کہ جو بیان نہیں ہوئی تو وہ ہو رہا ہے جو ہو رہا ہے۔ اب کوئی وقت پہ آئے نہ آئے، کم آئے زیادہ آئے، مجھے اس سے مطلب نہیں ہے۔ صلوات پڑھ لیجئے ایک مرتبہ محمد۔ آیت کیا کہہ رہی ہے، انما ولیکم اللہ۔ ابھی ہمیں صرف بحث کرنی ہے لفظ ولی پر، ابھی کسی اور طرف جانا ہی نہیں ہے، ہو سکتا آج پوری تقریر اسی پہ نکل جائے۔ جب ہم کہتے ہیں ولی، اس کے کیا معنی ہے؟ لفظ ولی کی اصل بھی وہی الفاظ ہیں کہ جو لفظ ولی میں موجود ہیں، روٹ ورڈز، حروف اصلی، ریشہ، واو، لام، یا، ان کے کیا معنی ہے؟ توجہ چاہتا ہوں، راغب اصفہانی سے لے کر آج تک کے علامہ مصطفائی نے التحقیق میں، اور راغب نے اپنے مفردات میں جب اس لفظ پہ بحث شروع کی، ایک عجیب بحث ہے، توجہ، وہ کہتا ہے یہ لفظ والا یا اس جگہ پر بولا جاتا ہے جہاں پر دو افراد اس طرح سے آپس میں جڑ کے بیٹھے ہوں کہ ان کے درمیان میں کوئی فاصلہ نہ رہے۔ توجہ، ایسے جڑ کے بیٹھ جائیں کہ بیچ میں کوئی فاصلہ نہ رہے، اگر فاصلہ ہے تو ولی نہیں ہے۔ توجہ، اگر فاصلہ ہے وہاں پر یہ روٹ ورڈ کا اطلاق
نہیں ہو سکتا، جہاں بھی فاصلہ ہو. اچھا شروع ہوا یہ یہاں سے، اب دو لوگوں کا آپس میں مل کے بیٹھنا یہ جسمانی فاصلے کی بات ہے، لیکن جو چیز جسمانی فاصلے سے شروع ہوئی، جو اعتباری قرب سے شروع ہوئی، وہ جا کے اختتام حقیقی قرب پہ ہوا. جب آپ کہتے ہیں کوئی خدا کا ولی ہے تو وہاں جسم تھوڑی ملے ہوتے ہیں، توجہ ہے حضرات کی، وہاں جسم نہیں ملے ہوتے، لیکن کیونکہ اس کے اصل لفظ میں ایک دوسرے سے قربت کے معنی پائے جاتے ہیں، اتنا نزدیک کے بیچ میں کوئی فاصلہ نہ ہو، اسی لیے ولی کے جتنے بھی معنی ہیں ان کے اندر یہ معنی موجود ہے. اگر ولی کو دوست کے معنی میں لیں گے تب بھی قربت موجود ہے، اگر ولی کو ناصر کے معنی میں لیں گے تب بھی قربت موجود ہے، اگر ولی کو مولا کے معنی میں لیں گے تب بھی قربت موجود ہے، اگر ولی کو آقا کے معنی میں لیں گے تب بھی قربت موجود ہے، اگر ولی سے لفظ مولا نکال کر غلام کے معنی میں لیں گے تب بھی قربت موجود ہے، اگر اس ولی کو شرعی ولی لیں گے تب بھی قربت موجود ہے. ہر جگہ پر وہ جو قربت ہے اس لفظ کی روٹ ورڈز میں وہ ملحوظ خاطر ہے. اب ہوا کیا، توجہ چاہتا ہوں، یہ لفظ اپنے اندر ایک ظاہری قربت رکھتا ہے جو جسمانی ہے، اور ایک حقیقی قربت رکھتا ہے، وہ جسمانی نہیں ہے. میں مثال دیتا ہوں، اگر ممبر اس دیوار سے 7 یا 8 فٹ کے فاصلے پر ہے، توجہ ہے، تو یہ دیوار بھی اس ممبر سے 7 یا 8 فٹ کے فاصلے پہ ہوگی. ایسا نہیں ہو سکتا کہ یہ 7 فٹ کے فاصلے پہ ہو اور وہ 6 فٹ کے فاصلے پہ، ایسا ہو سکتا ہے؟ لیکن یہ کہاں ہوگا؟ جہاں جسم ہو، جہاں جسم ہو، جہاں مادہ ہو، جہاں ماورائے مادہ ہو، وہاں ہو سکتا ہے خدا کہہ رہا ہو نحنو اقرب الیہ من حبل الورید، میں تو تمہاری شہ رگ سے بھی زیادہ نزدیک ہوں لیکن ہم اس سے بہت دور ہوں. جہاں دیکھیے، دو معنی پائے جاتے ہیں یہاں پہ، دو معنی ہے، توجہ چاہتا ہوں. ایک معنی یہ ہے کہ ولایت یک طرفہ ہو، یعنی لفظ ولی یک طرفہ ہو، ایک ہے دو طرفہ ہو. اب اگر یہ سمجھ لیا میری محنت سوارت ہے، اگر تو دو طرفہ ہے یعنی پہلا دوسرے کا ولی ہے، دوسرا پہلے کا ولی ہے، یہاں کیا ہوگا؟ یہاں مثال یہ ہے کہ ایک مسلمان دوسرے کا ولی ہے، دوسرا مسلمان پہلے کا ولی ہے، ادھر دو طرفہ لازمہ ہے، ٹھیک ہے؟ لیکن اگر ایک طرفہ ہو تو اب کیا ہوگا؟ پہلا ولی ہوگا لیکن دوسرا ولی نہیں، دوسرا مولا ہوگا. توجہ، اگر ایک طرفہ ہے ولایت تو ایک ولی ہوگا دوسرا مولا الہ ہوگا، لیکن اگر دو طرفہ ہے تو یہ اس کا ولی ہوگا، وہ اس کا ولی ہوگا. توجہ ہے حضرات کی، خدا کے معاملے میں کون سا ہوگا؟ توجہ. اب مجھے کہا ہے، اب آپ سنبھالیے گا، توجہ ضرور پڑھیں محمد والے محمد پر. ایک اور بات ادبی، وہ کیا ہے؟ اگر دو طرفہ ہو، توجہ، اگر دو طرفہ ہو تو وہ ولایت ہے، لیکن اگر ایک طرفہ ہو تو وہ ولایت ہے. وہاں واؤ پہ زبر ہے، زیر نہیں ہے. توجہ ہے، جہاں پر دو طرفہ ہو وہ ولایت ہے، جہاں ایک طرفہ ہو وہ ولایت نہیں، وہ
ولایت ہے. اب آپ سے میرا سوال ہے, ساری جو بحثیں ہوتی ہیں وہ کس پہ ہوتی ہیں؟ ولایت پہ. حالانکہ ثابت اس سے کیا کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں؟ ولایت. مشکل یہ ہے کہ جو لفظ ولایت اور ولایت کا فرق نہیں سمجھتے, وہ آ جا کر صاحبان ولایت و ولایت کو سمجھا رہے ہیں کہ ولایت کیا ہوتی ہے. آپ پہلے یہ تو دیکھیے کہ حقیقت کیا ہے, لفظ ولایت اور ولایت میں فرق کیا ہے. اب اگر کوئی بھی شخص یہ کہے کہ امیر المومنین ولایت رکھتے ہیں, اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ان کے ولی ہیں اور وہ آپ کے ولی ہیں. یعنی معنی آ گیا وہی جس کو آج تک آپ لڑ لڑ کے ثابت کرتے آئے ہیں کہ یہ نہیں ہے. جب لفظ مولا کے اندر بحث کرتے ہیں وہاں سے آواز آتی ہے, یہاں تو مولا کے معنی بھائی کے ہیں, یہاں تو مولا کے معنی ناصر کے ہیں, تو آپ کیا بحث کرتے ہیں؟ نہیں, آپ کیا بحث کرتے ہیں وہاں؟ کہ نہیں, یہاں مولا کے معنی اولا بالتصرف کے ہیں, نہ کہ بھائی کے, نہ کہ ناصر کے. وہ جو وہاں ساری بحث کرتے ہیں, یہاں آ کر اس کا الٹا اس بات ہو رہا ہے. علی کی ولایت ثابت ہو رہی ہے. توجہ حضرات کی ہے یا نہیں ہے؟ سلوات پڑھیں ایک مرتبہ محمد والے محمد پر. یہ اساس میں نے بالکل الف سے شروع کیا آج بات. میں نے بات آج الف سے شروع کیا. آپ ہمیشہ پے تے سے جا کے شروع کرتے ہیں یا اس سے بھی آگے سے, میں نے آج الف سے شروع کیا ہے بات. کیا ہے ماجرا؟ یہ طرفہ ہے یا دو طرفہ؟ توجہ. خدا بندوں کا ناصر ہے, درست ہے. بندے خدا کی دین کی نصرت کر کے خدا کے ناصر ہیں. خدا خود کہتا ہے قرآن میں, کون ہے میرے دین کا ناصر؟ توجہ ہے. وہ جو دو طرفہ, توجہ چاہتا ہوں, وہ جو دو طرفہ ولایت ہے نا, اس میں خدا اور انسان معنی میں شریک ہیں. معنی میں دو طرفہ ولایت جو ہے اس میں خدا اور انسان شریک ہیں, لیکن ولایت فقط و فقط خدا کی ہے. فقط و فقط, اس کے علاوہ کسی کی ہے ہی نہیں. ابھی میں نے سب کی نفی کر دی ہے, یہ ذہن میں رکھیے گا. اور اب اس جملہ سننے کے بعد جب تک آخری تقریر تک نہ پہنچ جاؤں, آپ نے خود سے کوئی مطلب نہیں لینا. خدا کے سوا کسی کے پاس نہیں ہے, اصلا ممکن نہیں ہے. کیسے؟ درود پڑھے نا ایک مرتبہ محمد والے محمد پر. اس لیے کہ میں کہیں دائیں بائیں نہ ہوں, میں نے تمام موضوعات کو ایک جگہ لکھا, کیونکہ مجھے معلوم ہے موضوع ایسا ہے کہ کبھی ادھر کو جائے کبھی ادھر کو جائے. میں چاہتا ہوں کہ آج ان تین تقاریر میں آپ کو پورے اشرے کا موضوع ایک طرف کر کے دے دوں. سلوات پڑھیے محمد والے محمد پر. عجیب معاملہ, عجیب معاملہ ہے. خدا کے سوا کسی کو ولایت حاصل نہیں ہے. آیت ہے قرآن کی, واللہ والولی. اب جو عربی سے ذرا شغف رکھتے ہوں وہ یقیناً میری اس بات کا لطف لیں گے. ولی معرفہ ہے, ولی معرفہ ہے, اور معرفہ سے پہلے ضمیر شان ہے ہوا. اگر اس طرح سے عبارت آ جائے تو وہ فائدہ حصر دیتی ہے, اور حصر کا مطلب کیا ہوا؟ بس اللہ ولی ہے, کوئی ولی ہے ہی نہیں, بس اللہ ولی ہے. اس کا کیا معنی ہوا؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ
کہ ولایت کل کی کل ذات الہی میں منحصر ہے, کسی کی ہے ہی نہیں, کسی کی نہیں ہے. جب صرف خدا کی ہے تو کیا ہوگا؟ توجہ, ولایت کی ہر قسم خدا سے مخصوص ہے. اب ولایت کی کتنی قسمیں ہیں؟ دو, ولایت تشریح, ولایت تکوینی. توجہ ہے نا, وہ ڈاکٹر صاحب کے گھر پورا اشرہ اس موضوع پر رہا ہے, امامت تکوین تشریح کے اوپر. اب اگر اذہان میں موجود ہو, ولایت تکوینی ولایت تشریعی, یہ دو ہیں, یہ دونوں کی دونوں منحصر ہیں ذات الہی میں, خدا کے علاوہ کسی کے پاس نہیں ہے. دلیل, کوئی دلیل ہے اس کی؟ توجہ ہے حضرات کی, اس کی کوئی دلیل کہ یہ ولایت منحصر ہے ذات الہی میں, اس کی کیا دلیل ہے؟ توجہ, سب سے پہلی دلیل, توجہ, سب سے پہلی دلیل خدا کا عالم مطلق ہونا. عالم مطلق ہے خدا, جس چیز کی بھی اس دنیا, جس چیز کا بھی اس دنیا میں وجود ہے اس کے بارے میں, اس سے متعلق, اس کے آگے, اس کے پیچھے, اس کے اوپر, اس کے نیچے, جو کچھ ہے ہر چیز کا علم مطلق, کیونکہ خدا کے پاس ہے, لہذا وہ عالم مطلق ہے. جس کے پاس علم ہوگا وہی یہ حق رکھتا ہے کہ بتائے تم نے یہ کرنا ہے, یہ نہیں کرنا. توجہ, اس کے پاس حق ہے تم نے یہ کرنا ہے, یہ نہیں کرنا. اور دوسری طرف تکوین میں, وہ تو تکوین میں تو ثابت ہے, تکوین میں تو خدا کے علاوہ کسی اور کے لیے بذات ولایت ثابت ہی نہیں کی جا سکتی. دوسرا مرحلہ, توجہ, دوسرا مرحلہ کون سا ہے؟ دوسرا مرحلہ ہے خداوند عالم کی قدرت مطلقہ کا. جو قادر مطلق ہوگا اس کی ذات میں منحصر ہے ولایت. کیوں؟ جب قدرت خدا کے پاس ہے اس کا مطلب باقی نیاز مند ہیں, ایسا ہے نہیں ہے؟ جب قدرت خدا کے پاس ہوگی باقی نیاز مند ہوں گے, جب باقی نیاز مند ہوں گے تو کیا ہوگا؟ خدا کی ذات میں منحصر ہو گئی بات, اب اس سے آگے نہیں بڑھ سکتی. اور تیسرا مرحلہ, توجہ, یہ عجیب مرحلہ ہے, مالکیت مطلق, ملکیت جس کی مطلقہ ہوگی ولایت اس کی ذات میں. اب یہ ایک الگ بحث ہے کہ آپ جب یہاں بحث کرتے ہیں نا ملکیت کی, وہ ٹھیک ہے خدا نے آپ کے لیے کچھ حکم رکھے ہیں, احکامات رکھے ہیں, یہ فلاں جگہ کس کی ہے؟ یہ میری ملک ہے. آپ کہتے ہیں یا نہیں کہتے؟ فلاں کس کی ہے؟ یہ فلاں کی ملک ہے. یہ زمین کا ٹکڑا کس کا ہے؟ یہ گھر کس کا ہے؟ یہ امام بارگاہ کس کا ہے؟ یہ مسجد کس کی ہے؟ ان میں ملکوں کی بات ہوتی ہے نہیں ہوتی؟ یہ گاڑی میری ہے, یہ اس کی ہے, یہ تسبیح میری ہے, یہ اس کی ہے, یہ ساری باتیں ہوتی ہیں. لیکن یہ ملکیت ملکیت عارضی ہے, غیر استقلالی ہے. توجہ, استقلالی ملکیت نہیں ہے. اصل میں ہر چیز کی ملکیت کس کے پاس ہے؟ خدا کے پاس ہے. اس کی دلیل کیا ہے؟ توجہ, خداوند عالم نے آپ کو اس میں تصرف کا حق دیا ہے, لیکن کیا آپ اس کے اندر استقلال رکھتے ہیں ملکیت میں؟ نہیں, آپ استقلال نہیں رکھتے. اسی لیے اگر حکم خدا اس سے ہٹ کے آئے تو وہ بھی آپ کو ماننا ہے, اور اگر اسی طرح سے چل رہا ہے تو وہ بھی آپ کو ماننا ہے. کیوں؟ کیونکہ ولایت مطلقہ اس کے پاس ہے, وہ ملکیت رکھتا ہے ہر ہر چیز پر. اور ملکیت کیسے رکھتا ہے؟ توجہ چاہتا ہوں, اب میں ایک مثال دیتا ہوں. پہلے آپ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, ذرا تصور کریں, اپنے دماغ میں تین چار انسانوں کو خلق کریں,
भाई विजुअल में तो कर सकते हैं ना, दिमागी तौर पर तीन चार इंसान खल्क कर लीजिए, कर लिए। अब हर हर इंसान से कोई अच्छाई करवाइए, कोई बुराई करवाइए। हर हर इंसान से कोई अच्छाई करवाएं, कोई बुराई कराएं, खुदा के हुक्म पे अमल भी करवाएं, खुदा के हुक्म की नाफरमानी भी करवाएं, ठीक है। वो जो जहन में आपने एक शख्स बनाया है, वो जो काम कर रहा है, उन कामों की मिल्कियत जो जो वो कर रहा है, उसके हाथ, उसके पैर, वो अपने हाथों पैरों से जो काम कर रहा है, उसकी मिल्कियत उसकी है या आपकी है? इंसान है वो, आपके दिमाग में विजुअलाइज्ड हुआ हुआ है। आप उससे कह रहे हैं, आपने दिमाग में क्या, अब आप चाहते हैं वो खाए तो वो खा रहा है, आप चाहें वो पिए तो वो पी रहा है। अब खाने पीने में तसर्रुफ वो इंसान कर रहा है जो दिमाग में है। लेकिन अगर आप तसव्वुर न करें, तो वो काम कर सकता है। लेकिन अब एक और मसला हल करूं इस मिसाल में, वो जो काम कर रहा है, वो खा रहा है या पी रहा है, उसको क्या कहेंगे? ये वो खा रहा है या पी रहा है, या आप खा रहे हैं या पी रहे हैं? बताएं, खा वो रहा है, पी वो रहा है, लेकिन अगर आप जरा सी देर के लिए भी अपने तखय्युल को खत्म करें, तो ना वो खा सकता है ना पी सकता है। कर आप रहे होते हैं, जाहिरन इख्तियार आपको मालूम हो रहा होता है, लेकिन अगर खुदा अपनी मिल्कियत में अब आपको इख्तियार देने को, अपने इरादे को एक मिनट के लिए हटाए, तो ना आपके पास इख्तियार है ना कुव्वत है कि आप कुछ अंजाम दे सके। वैसे ही जैसे ये इंसान आपके दिमाग में, और यहीं से जबर इख्तियार की बहस भी हल है, यहीं से हल है। एक आदमी कहे वो जो दिमाग में कर रहा है, अमल किसकी तरफ जाएगा, निस्बत किसकी तरफ होगी? अमल उस इंसान की तरफ होगी, अच्छा करे तो भी, बुरा करे तो भी, लेकिन ताकत किसकी तरफ होगी? यही तो ईद अफाली सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। यही तो हिदायत वाली है। और इससे आगे मिल्कियत हो और दूसरा मालिक हो नफा और जरर का, तवज्जो खुदा की मिल्कियत जब खुदा की होगी तो नफे का जरर का मालिक बस फिर वही हुआ ना। जब मिल्कियत ही कुल उसकी है, तो फिर उसके अलावा नफा और जरर का कोई इम्कान ही नहीं है। मालूम हुआ मुनहसर हो गई तमाम की तमाम वलायत किधर? ज़ाते परवरदिगार में। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। उसके अलावा कोई नहीं वली, बस वो वली है परवरदिगार। अगर सिर्फ वही वली है तो अब क्या करें? अच्छा, विलायत की अब और किस्में हो सकती हैं या नहीं हो सकती हैं? तकसीम तो बकौल हमारे उलामा के इल्म तो एक नुक्ता था, तकसीम दर तकसीम दर तकसीम से उसे फैलाते हुए नहीं मालूम कहाँ तक फैला दिया। और ये भी हमारे यहाँ मशहूर है कि तकसीम इफादाए इल्म है, जितना तकसीम करते चले जाएंगे इल्म बढ़ता चला जाएगा। भाई शुरू में हर चीज को फलसफा कहते थे। अब जो लोग बैठे हैं यहाँ पे, अगर तारीख जानते हो, अरस्तु के दौर में सियासियात भी, अखलाकियात भी, मावराओ तबियात भी, सब फलसफे में दाखिल थी। आहिस्ता आहिस्ता तकसीम होती गई होती गई होती गई। अब इस वक्त फलसफा से मावराए तबियात और वजूद से मुतल्लिक चीज़ों से है,
سیاسیات خارج ہوئیں، اخلاقیات خارج ہوئیں، توجہ ہے حضرات کی، تقسیم در تقسیم ہوتی رہے۔ اب ایک اور تقسیم سنیے ولایت کی، ایک ہے ولایت عام، ایک ہے ولایت خاص، ایک ہے خاص الخاص۔ توجہ توجہ، ایک ہے خاص، ایک ہے عام، ایک ہے خاص الخاص۔ یہ عام کیا ہے؟ اب سنیے، یہ ہر ایک پر ہے۔ اس خاص میں آگے دو اور تقسیم ہے، ولایت تکوینیہ خاص، ولایت تشریع، ولایت تکوینیہ عام، ولایت تشریعہ عام۔ یہ کیسے؟ توجہ، خدا سب کا رب ہے یا نہیں ہے؟ کوئی کافر ہو تب بھی رب ہے، نہ مانے تب بھی رب ہے۔ کس نے خلق کیا، کس نے پیدا کیا؟ خدا نے۔ یہ اس کی ولایت تکوینیہ عام ہے۔ اور انسانوں میں کیا، جانوروں کو کس نے خلق کیا، عالمین کو کس نے خلق کیا، فرشتوں کو کس نے خلق کیا، ہر ہر مخلوق کا خالق کون؟ پروردگار۔ یہ ہے ولایت تکوینیہ عامہ۔ ولایت تشریع عامہ کیا ہے؟ خدا نے حکم وضع کیے، یہ کس سے متعلق ہے؟ صرف انسانوں سے، یہاں جانور خارج۔ خدا نے تکلیف رکھی نا، توجہ ہے حضرات کی، خدا نے تکلیف رکھی انسانوں کے اوپر، یہ کرنا ہے یہ نہیں کرنا، تمام افراد اس میں شامل ہیں، خدا کا مطالبہ سب سے ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ سارے مانتے نہیں ہیں۔ اب یہ ایک عجیب مرحلہ، میں ایک جملہ کہہ کے آگے بڑھوں گا، آ گیا ذہن میں، خدا نے جانوروں پہ تکلیف نہیں رکھی، انسانوں پہ رکھی ہے نا۔ کتنی ہی فضول اور عقل سے گری ہوئی بات ہو کہ اگر کوئی انسان آ کر خدا کی رکھی ہوئی تکلیف نماز سے بچنے کے لیے مثال دے رہا ہو اصحاب کہف کے کتے کی۔ او بھائی بندہ خدا، اس کتے کے اوپر تو خدا نے تکلیف ہی نہیں رکھی، وہ مکلف ہی نہیں ہے۔ کس آیت روایت میں آیا ہے کہ خدا اور رسول نے کسی کتے سے کہا ہو کہ بھائی تم نماز پڑھو؟ اور یا استدلال یہ ہو رہا ہے کہ کیونکہ ان کے کتے نے نماز نہیں پڑھی، جب وہ جنت میں جا سکتا ہے تو میں کیوں نہیں جا سکتا؟ او بھائی اس سے تو مانگا ہی نہیں، خدا نے تم سے مانگا ہے، اس سے کیونکہ مانگا نہیں اس لیے جا رہا ہے، تم سے مانگا تم اس لیے نہیں جا سکتے بغیر اس کے۔ اس سے تو مانگا ہی نہیں خدا نے، وہ مکلف ہی نہیں ہے، کسی جانور سے نہیں مانگا۔ اب یہ کتنی ہی گری ہوئی بات ہو کہ اشرف المخلوقات خدا کی تکلیف سے بچنے کے لیے ایک ایسی گری ہوئی مخلوق کا سہارا لے جسے خدا نے اس قابل ہی نہیں سمجھا کہ میں اسے مکلف بناؤں۔ صلوات پڑھیے محمد والے محمد۔ انسانوں پہ تکلیف ہے، جانوروں پہ نہیں ہے۔ یہ ہو گیا کیا؟ عام درجہ، ولایت عام۔ گھبرائے ہوئے ہیں آپ، مجھے یہ پتا ہے، میں نہیں کہوں گا گھبرائے ہوئے نہیں ہیں۔ سلوات پڑھے محمد والے محمد پر۔ مجھے تو کہا گیا گلگش والے سنتے ہیں، میں نے کہا چلیں آج سنتے ہیں تو آج میں خوب سناؤں گا۔ سلوات پڑھے محمد والے محمد پر۔ توجہ ہے، ایک ہے عام، یہ ولایت عام ہو گئی، ایک ہے ولایت خاص۔ یہ کون سے ہیں، یہ کون سی ولایت ہے؟ پڑھیے، ہر نماز کے بعد پڑھتے ہیں آپ، اللہ ولی الذین آمنوا۔ اللہ ولی ہے کس کا؟ ایمان والوں کا۔ یہ ولایت خاص ہے، وہ عام تھی، اس میں کافر بھی داخل ہے، اس میں مشرق بھی داخل ہے، اس میں ہر کوئی داخل ہے۔ وہ ولایت عام میں، خدا کی جو ولایت عام ہے اس میں ہر کوئی داخل ہے، لیکن جو ولایت خاص ہے اس میں کون ہے؟ اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور۔ خدا صاحبان ایمان کا ولی ہے، انہیں ظلمتوں سے نکال کے نور میں لے آتا ہے۔
یہ اس کی ولایت خاص ہے. اچھا خاص الخاص کیا ہے؟ خاص الخاص کیا ہے؟ یہ فقط اور فقط مخصوص ہے انبیاء اور اولیاء سے. یہ صرف انبیاء اور اولیاء سے. خود کہہ رہا ہے وہوا یتول الصالحین. خدا کس کا ولی ہے؟ فقط صالحین کا ولی ہے. توجہ. اب تین ولایتیں ہو گئی نا, ایک عام ہے, ایک خاص ہے, ایک خاص الخاص ہے. یہ تینوں کی تینوں کہاں ہیں؟ منحصر ہیں ذات الہی میں. یہ منحصر ہیں کدھر؟ ذات الہی میں. خدا کے علاوہ کوئی نہیں. یہ تینوں منحصر ہو گئیں. اب جب منحصر ہو گئیں, توجہ, پس اب کیا ہوگا؟ یہ ولایت خاص ہو گئی خدا سے. اب مشکل تو یہ ہے کہ جب آپ نے کہہ دیا خدا کے سوا اور کوئی ولی ہے ہی نہیں, اصل ہو ہی نہیں سکتا, ہو ہی نہیں سکتا, خدا کے سوا اور کوئی ولی ہو ہی نہیں سکتا. جب ہو ہی نہیں سکتا تو یہ جو انبیاء اور معصومین کی ولایت ہے یہ کہاں سے آئی؟ توجہ رکھیں گے اب آپ. اب دو باتیں, خدا کے علاوہ اگر آپ کسی کی ولایت تصور کریں تو وہ یا تو خدا کی ولایت کے طول میں ہوگی یا عرض میں ہوگی, ان کے علاوہ تو تیسری کوئی گنجائش نہیں ہے. اب یہ طول عرض کیا میں بتاؤں؟ اگر آپ کہیں کہ تو عرض میں ہے, اس کا مطلب یہ ایک ولایت ہے خدا کی اور اس کے بالمقابل ایک ولایت ہے کسی غیر خدا کی, چاہے وہ کوئی بھی ہو. پیرلل آ گئی. یہ ہے عرض میں, دوسری کیا ہے؟ طول میں. طول کا کیا ہے؟ یہ جو ہے ولایت, ایک اوپر اس کے ولایت ہے اور یہ ولایت اس کے تحتے شعاع ہے. ولایت کے اندر, توجہ چاہتا ہوں, مجھے معلوم ہے کہ آگے کیا ہونے والا ہے. یہ ولایت, توجہ, یہ ولایت جس کو میں کہہ رہا ہوں طول میں یا عرض میں, انبیاء کی معصومین کی ولایت نہ خدا کے طول میں ہے نہ عرض میں. ختم نہیں ہے. کیوں میں دلیل دیتا ہوں؟ عرض میں لانے کے لیے لازم ہے کہ کوئی اپنی ذات میں مستقل ہو, استقلال رکھتا, اور خدا کے علاوہ کوئی استقلال نہیں رکھتا. ختم. کوئی دکھا دیں ذات الہی کے علاوہ کوئی استقلال رکھتا ہو؟ کوئی ہے ہی نہیں, استقلال نہیں رکھتا. جب استقلال نہیں رکھتا تو نتیجہ عرض میں تو ہو ہی نہیں سکتی. اچھا طول میں, طول میں تو آپ نے سن رکھی ہوگی, مجھے پتا ہے طول میں تو آپ نے سن رکھی ہوگی. طول میں کہہ رہا ہوں وہ بھی نہیں ہو سکتی. وہ کیسے نہیں ہو سکتی؟ طول میں ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ایک مقام ایسا آئے کہ یہاں تک خدا کی ولایت ہو اور اس سے نیچے دوسرے کی شروع ہو, اور جہاں یہ سوچا وہاں خدا کو محدود کیا, جہاں محدود کیا وہاں حد آئی, جہاں حد آئی وہاں خدا کی ازلیت ختم ہو گئی. لیجئے, اس نے ساتھ چھوڑ دیا صلوات پڑھیں محمد. پھر صلوات بھیجیں. نہیں, اب اس کو زیادہ چھیڑ چھاڑی نہیں کیجیے گا, بس صلوات پڑھیں محمد والے محمد پر. جہاں آپ نے کہا طول میں ہے,
भाई मैं थोड़ी कह रहा हूं, अगर ये मैंने कहा हो तो आप मुझे पकड़ लें। ये अमीर अल मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम इरशाद फरमा रहे हैं। कुरान क्या कह रहा है? कुरान कह रहा है हुवल्लज़ी फिस्समाए इलाहुन वफिल अर्ज़ इलाहुन, जमीन में भी वही माबूद है आसमान में भी, तो कोई जगह बची कहां है किसी और की वलायत के लिए? और अब मौला क्या कह रहे हैं सुनिए करते ही साहब, आप मौला क्या कह रहे हैं? अल्लाहु अकबर, वमन हद्दहु फकत अद्दा वमन अद्दा फकत अबतला अवाले। तवज्जो, क्या कहा? अजीब, ये जुमले अजीब हैं वाकई मेरे मौला के, मैं इनको किस तरह से आपके सामने पेश करूं। फरमाते हैं जिसने खुदा की हद बंदी की उसने खुदा को शुमार किया, जिसने खुदा को शुमार किया उसने उसकी अजलियत की नफी कर दी। क्योंकि शुमार उस वक्त होगा जब जमान में आए, जब जमान में आएगा तो कैद हो जाएगा, जब कैद हो जाएगा तो सबसे बड़ी मुश्किल ये पैदा होगी कि आप उसकी तरफ इशारा करने लगेंगे। जब जमान में आया तो अजली कहां रह गया? अजली वो है जिस पे जमाना ना हो, जिससे पहले ना हो कुछ भी, जिससे पहले कुछ ना हो वो अजली है। ऐसा ही है, अगर आप ये सोच लें कि वो हद में है इसका मतलब उससे पहले हद आ गई। अगर हद में है तो उससे पहले हद है, अगर हद आई तो अजली नहीं रहा, अजलियत टूटी तो सब कुछ हो सकता है, खुदा नहीं हो सकता। सब कुछ हो सकता है मगर अब कहां से आएगी? अब आप कहेंगे लो भाई आज मिंबर इमामत और वलायत पे बैठ के आपने अंबिया की वलायत की, मासूमीन की वलायत की नफी कर दी। हाँ मैंने बिल्कुल की है नफी, और ऐसा ही है, कोई भी चाहे इमाम हो या रसूल खुदा की वलायत के न तूल में वलायत रखते हैं न अर्ज में वलायत रखते हैं, तो फिर इनकी वलायत है या नहीं है? बिल्कुल है। तो फिर क्या है? आइम्मा की, मासूमीन की, अंबिया की वलायत न खुदा के तूल में है न अर्ज में है, इनकी वलायत उसकी विलायत का मजहर है। इनकी वलायत उसकी वलायत का मजहर है, न तूल में है न अर्ज में है। अब जितनी जितनी मजहरियत बढ़ती चली जाएगी उतनी उतनी वलायत बढ़ती चली जाएगी, और एक नुक्ता ऐसा आएगा कि जिस नुक्ते से 14 नुक्ते निकलेंगे और वो 14 नुक्ते वलायत मुतलका इलाही रखते होंगे। इनकी वलायत ना उसके तूल में है ना उसके अर्ज में है, इनकी वलायत उसकी वलायत का मजहर है। मैं मिसाल देता हूं कैसे। एक आईना लीजिए, उसमें जाके खड़े हो जाएं, वो जो सामने आपको अक्स दिख रहा होगा वो साहेब अक्स के तूल में होगा या अर्ज में? वो उसके तूल में होगा या अर्ज में? तूल में हो ही, अर्ज में हो नहीं सकता, वो अलग से थोड़ी है, तूल में भी नहीं हो सकता। क्यों? मैंने अर्ज कर दिया न तूल में है न अर्ज में है, फिर क्या है?
وہ صاحب عکس کا مظہر ہے، وہ صاحب عکس کا مظہر ہے، وہ ہل رہا ہے تو یہ ہلتا ہے، وہ چل رہا ہے تو یہ چلتا ہے. اب مشکل یہ ہے کہ ہم عالم مجرد کی مثال جو ہے وہ عالم مادہ میں دیں تو کیسے دیں. اب اس کو یہ مت سمجھ لیجئے گا میں نعوذ باللہ کچھ اور کہہ رہا ہوں، مثال تقریب ذہن کے لیے ہوتی ہے، لازم نہیں ہے کل کی کل منطبق ہو جائے. صلوات بھیج دے محمد والے محمد پر. یہ ایسے مظہر تام ہو جائیں گے، وہ چاہے گا تو یہ چاہیں گے، وہ نہیں چاہے گا تو یہ نہیں چاہیں گے. جہاں وہ چاہے گا یہ اٹھیں یہ اٹھ جائیں گے، جہاں وہ چاہے گا یہ بیٹھ جائیں وہاں یہ بیٹھ جائیں گے. توجہ، اس سے بڑھ کے کہوں، جہاں وہ چاہے گا دوسرے کو اٹھاؤ یہ دوسرے اٹھا دیں گے، جہاں وہ چاہے گا کندھے پہ اٹھاؤ یہ اس کو اٹھا دیں گے. سلوات بھیج دے محمد والے محمد پر. شکر خدا کے کہیں پہنچ گئے ہم، سلوات پڑھیں محمد والے محمد. یہ کہنا کہ خدا کے علاوہ کوئی ولایت نہیں رکھتا یہ بھی حق ہے، اور یہ کہنا کہ یہ اس کی ولایت کے مظہر عتم ہیں یہ بھی حق ہے. توجہ، اب آپ کہیں گے یہ آپ لائے کہاں سے؟ میں کہوں گا وہ جو آیت پڑھی ہے میں نے سرنامہ کلام کے طور پہ وہیں سے لایا ہوں. کیا کہا خدا نے؟ انما، اب ماشاءاللہ مجلسوں کے اندر آنے جانے سے مومنین کے لیے یہ سہولت اور صلاحیت تو بہرحال موجود ہے کہ انہیں یہ پتہ چل گیا انما حسر کا صیغہ ہوتا ہے، ایسا ہی ہے نا. جہاں انما آیا ہے اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ خدا نے ایک دیوار کھینچی ہے، جو باہر کے ہیں وہ اندر آ نہیں سکتے، جو اندر ہیں وہ باہر جا نہیں سکتے، ایسا ہی ہے. انما ولیکم و ایک اور آیت بھی ہے اس میں خدا نے کیا کہا؟ اطیعوا اللہ و یہاں تو دو آتی ہیں، اطیع اللہ الگ ہے، اطیع رسول اور اللہ امر الگ ہے. یہاں دو لفظ ہیں، توجہ چاہتا ہوں، یہاں دو لفظ کیوں رکھی ہیں؟ اب یہ بڑی لمبی چوڑی بحث ہے، مجھے اس طرف نہیں جانا، میں صرف شاہد مثال کے طور پہ کہہ رہا ہوں. جب کا اطیع اللہ، اللہ کی اطاعت کرو. کیوں کرو؟ علت کیا ہے؟ کیسے اطاعت کرے گا خدا کی؟ اگر تو یہ کہے میں اللہ کی اطاعت اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ اللہ کہہ رہا ہے تو یہ دور ہے. اگر یہ کہتا ہے کہ اللہ کی اطاعت میں اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ اللہ کہہ رہا ہے تو ابھی تو اللہ ثابت نہیں ہوا، اس کی اطاعت کیسے کر سکتا ہے؟ اللہ کی اطاعت کے لیے لازم ہے کہ پہلے عقل سے اس کے وجود کو ثابت کرو. اس لیے وہاں اتی الگ سے لایا، خدا کی اطاعت میں تعبد نہیں ہے، تعقل ہے. لیکن اب جب خدا کو مان لیا تو خدا کی مانو، اتی الرسول و اولی الامر منکم، وہاں تعقل تھا یہاں تعبد ہے. صلوات بھیجے محمد والے محمد پر. وہاں لفظ الگ الگ رکھیں، اطیع اللہ و اطیع الرسول، کیونکہ ایک تعقل سے تھی ایک تعبد سے ہے. لیکن جب ولایت کی بات آئی خدا نے لفظ الگ نہیں رکھی، ایک ہی لفظ ولی ہے،
اللہ ولی، اس کا رسول ولی، اور وہ جو حالت رکوع میں زکات دے وہ ولی، لفظ ولی ایک ہے تینوں پہ عطف، لفظ ولی ایک عطف تینوں پر، یہ ایک لفظ ولی رکھ کر تین ولایتوں کا تذکرہ کرنا اس بات کی دلیل ہے تین ولایتیں نہیں ہیں، ولایت ایک ہے، مظہر جدا ہیں۔ ولایت تو فقط خدا کی ہے، تو اب جس کو بھی ولایت مل رہی ہے وہ در حقیقت خدا کی ولایت کے کوٹے سے مل رہی ہے، اصل تو خدا کی ہے لیکن مظہر بنتے چلے جا رہے ہیں، توجہ، مظہر بنتے چلے جا رہے ہیں، اسی لیے ایک لفظ رکھا تمہارا ولی، نہیں کہا انما ولیکم اللہ و ولیکم الرسول و ولیکم آمن الذین یقیمون الصلاۃ، وہ پوری آیت آگے، نہیں کہا تین جگہ ولی، ولی ایک رکھ کے خدا نے بتایا کہ در حقیقت ولایت ایک ہی ہے۔ اب وہ جن لوگوں کو درد اٹھتا ہے نا، توجہ، وہ جن لوگوں کو درد اٹھتا ہے کہ آپ خدا کو چھوڑ کر ان کے یہاں کیوں جاتے ہیں، یا جو لفظ خدا کے لیے استعمال ہوتی ہیں، فقط خدا عالم الغیب ہے، کسی اور کے لیے اسے استعمال نہ کریں، اگر لفظوں کے فقط استعمال کی مشکل ہے تو پہلے تو خدا کو جا کے پوچھئے اس نے ایک لفظ کیوں رکھا، ایک لفظ ولی رکھا، توجہ۔ اور میں نے اس سے پہلے کہا تھا ولایت منحصر کن تین دلیل بنا، تین دلیلوں کی بنا پہ تھی، توجہ، علم، قدرت، مالکیت۔ اب جو مظہر ولایت الہی بنیں گے، اب خدا ان کو اپنا علم بھی دے گا، اپنی قدرت بھی دے گا، اپنی ملکیت بھی دے گا۔ یہ اس کے علم کا مظہر بھی بن جائیں گے، یہ اس کی قدرت کا مظہر بھی بن جائیں گے، یہ اس کی ملکیت کا مظہر بھی بن جائیں گے، کیونکہ خدا کی کہ افعال توحید، خدا کی صفات افعالیہ، ان کو مظہر چاہیے، انہیں مظہر چاہیے، خدا کی افعال کو، صفات افعالیہ کو مظہر چاہیے، اور وہ مظہر جب اتم ہو جائے تو انہیں چودہ معصومین کہتے ہیں۔ صلوات پڑھے محمد والے، بس دو منٹ اور، توجہ ہے۔ اب سوال کرے کوئی، عہدہ کون سا بڑا ہے؟ رسالت بڑا ہے، نبوت بڑا ہے، امامت بڑی ہے، یا ولایت بڑی ہے؟ وہ عہدے بھی جب ملیں گے جب کوئی نہ کوئی درجہ ہے ولایت حاصل ہو۔ جو ولی نہیں ہے نہ وہ نبی بن سکتا ہے، نہ وصی بن سکتا ہے، نہ امام بن سکتا ہے، یہ درجہ ہوگا تو وہ درجے ملیں گے، کیوں؟ یہ خدا کا اپنا ذاتی درجہ ہے، یہ عہدہ خدا کا اپنا ذاتی عہدہ ہے۔ خدا نے کہیں قرآن میں نہیں کہا کہ میں رسول ہوں، نہیں کہا میں نبی ہوں، نہیں کہا میں امام ہوں، خدا نے اپنے لیے کیا درجہ استعمال کیا؟ میں ولی ہوں۔ میں کون ہوں؟ میں ولی ہوں۔ لہذا ولایت جس کو بھی مل رہی ہے خدا کے کوٹے سے مل رہی ہے، یہ اس کی مظہریت میں ہے، جتنا جتنا مظہر بنتا چلا جائے گا اتنا اتنا واضح ہوتا چلا جائے گا۔ ہو سکتا ہے، توجہ چاہتا ہوں، ہو سکتا ہے نہ نبوت کا درجہ ہو، نہ رسالت کا درجہ ہو، نہ امامت کا درجہ ہو ظاہر میں، لیکن درجہ ولایت ایسا ہو کہ 13 مرد ہوں مگر ایک بیچ میں خاتون آ جائے۔
ایک ایسی آ جائے درجہ ولایت ایسا ہے. مظہر بن گئے, اب خدا نے حق کے تشریح بھی دیا حق کے تقویم بھی دیا. سب کھیل مظہریت کا ہے. بس آپ کی رحمت تمام. ظاہر میں جن چیزوں کے لیے لازم تھا امیر المومنین نے ان کے لیے ظاہر سے متعلق ہوتے ہوئے اسی کے ذیل میں اقدامات کیے, لیکن ہر جگہ علی کے وجود سے آپ کو خدا کی صفات فعلیہ مترشح ہوتی دکھائی دیں گی, چاہے وہ علم کا میدان, چاہے وہ تدبیر کا میدان, چاہے عالم پر حکومت کا میدان, ہر جگہ. علی جب کسی پر حکومت کریں گے تو یہ سوچ کے نہیں کریں گے کہ مجھے حکومت ملی ہے تو بس اب سب میرا ہے. خدا نے علی کو حق کے ملکیت دیا ہی اس لیے ہے کیونکہ وہ جانتا ہے یہ میرا ایسا عبد ہے, اسے ملکیت دے بھی دوں گا تب بھی کہے گا اصل تو تم ہی مالک ہے, تو ہے مالک. لیکن یہی مظہر صفات کبریا اپنے سر کے خون سے اپنی ریش کو خضاب ہوتا دیکھتا ہے. واقعاً بڑی مشکل ہے امیر المومنین کے لیے, لیکن میرا آپ سے سوال ہے, علی کے اوپر بڑے ظلم ہوئے ہیں. تاریخ اسلام کا پہلا مظلوم ہے میرا مولا, جسے تاریخ نے بھی مظلوم بنایا اور اس دور کے لوگوں نے بھی. کس طرح؟ علی پہ بڑے بڑے ظلم ہوئے, گردن میں رسی ڈالی گئی, حق چھین لیا گیا. 25 سال وہ چیزیں جو علی کے ہاتھ میں ہونی چاہیے تھیں دوسروں کے ہاتھ میں دیکھی, سر پہ ضربت لگی, شہید ہوئے. لیکن سوال یہ ہے کہ کبھی علی سے آپ بات کر کے پوچھیں, یا علی یہ ساری مشکلیں گزری, ان میں سب سے مشکل مرحلہ کون سا تھا؟ جتنی بھی آپ نے مشکلیں جھیلی ان میں سب سے زیادہ کٹھن کون سی تھی؟ میں نے قم میں ایک عالم دین کے درس میں بیٹھا تھا, ایام فاطمیہ تھے, انہوں نے ایک جملہ کہا اگر علی سے پوچھیں گے نا, یا علی آپ پہ سب سے مشکل مرحلہ کون سا تھا, علی یہی جواب دیں گے کہ سب کچھ ہاتھ میں ہوتے ہوئے بھی اگر میری زوجہ پہ ایسے ظلم ہو رہا ہو اور میں اسے دیکھتا رہوں. واقعاً یہ علی کے لیے بڑی مشکل ہے, لیکن علی اصبر الصابرین. اگر فاطمہ پہ ظلم ہو رہا ہے, درست ہے یہ فاطمہ کی مصیبت ہے, لیکن ساتھ میں یہ علی کی بھی مصیبت ہے. کس طرح صبر کیا میرے مولا نے, یہ میرے مولا جانتے ہیں. دنیا کہتی ہے کیوں علی نے صبر کیا, اگر علی کے مقام پہ ہوں تو معلوم ہو کہ کیوں صبر کیا اور کیسے صبر کیا. اس سے بڑھ کے اور کیا ہوگا کہ ایک دن جناب زہرا نے امیر المومنین سے کہا, یا علی میں نے سنا ہے مدینے کے لوگ آپ کو سلام نہیں کرتے, اور علی پلٹ کے یہ جواب دیں, دختر رسول اگر بات یہیں تک ہوتی تو میں برداشت کر لیتا, اب تو بات یہ ہو گئی میں سلام کرتا ہوں لوگ جواب نہیں دیتے. جب جناب زہرا کو دفن کیا ہے نا, علی نے مرثیہ پڑھا, اس میں ایک جملہ یوں بھی ملتا ہے کہ اے فاطمہ تم تو چلی گئیں, اب میری مشکلوں میں میرا مونس کون ہوگا. کتنا عرصہ علی نے فاطمہ کے بغیر گزارا, لیکن
ایک شب ایسی آئی کہ جس میں علی کو یہ یقین ہوا اب میں فاطمہ سے ملحق ہونے والا ہوں. توجہ, فاطمہ سے ملحق ہونے والا ہوں. عجیب ہے, علی کے سر پہ ضربت لگی, علی اپنے بچوں کو چپ کراتے رہے, خاموش کراتے رہے. اس سے پہلے علی نے جناب امام حسن کو حکم دیا, جاؤ بیٹا تمہاری بہنیں مدینہ میں ہیں. امام علی نے کوفے کو دارو خلافہ بنا لیا تھا نا, تمہاری بہنیں کہاں ہیں؟ مدینہ میں. جاؤ ان کو لے کے آؤ, اجرک من اللہ, انہیں لے کے آؤ. لیکن ساتھ میں علی نے ایک جملہ کہا, بیٹا خیال رکھنا دن میں توقف کرنا, رات میں سفر کرنا. دن میں توقف کرنا, رات میں سفر کرنا. امام حسن راتوں میں قافلے کو لے کے چلے ہیں. روایت کہتی ہے جب میرے مولا امام حسن کوفے کے قریب پہنچے نا, دن کا اجالا تھا, امام نے حکم بھجوایا رات تک باہر توقف کرو, جب رات ہو جائے تو کوفے میں داخل ہونا. اللہ دارو رات کو کوفے میں داخل ہوئے. میں نے یہ علماء سے سنا جب داخل ہوئے نا, امیر المومنین نے خود جناب زینب کی اونٹ کی مہار پکڑی اور اب لیتے ہوئے چلے, لیتے ہوئے چلے. ایک مسجد پہ پہنچے, ایک چوراہا تھا وہاں پہنچے, اور وہاں پہنچنے کے بعد کیا کہا؟ کہا زینب ذرا ایک مرتبہ اماری کا پردہ اٹھاؤ. جناب زینب نے اماری کا پردہ اٹھایا اور جناب زینب سے علی نے کہا, اے بیٹی ذرا ان چوراہ کو اچھے سے دیکھ لو, ان چوراہوں کو اچھے سے دیکھ لو. کہا بابا اگر یہ دکھانے ہیں تو بھیا حسین کو دکھائیں, حسن کو دکھائیں, عباس کو دکھائیں, مجھے ان چوراہوں کو دیکھنے سے کیا مطلب ہے؟ میں کہوں گا شاید میرے مولا نے یہ کہا ہو, بیٹی ان چوراہوں کو اچھے سے دیکھ لے, ایک دن آئے گا جب انہی چوراہوں میں خطبے دینے ہوں گے. اجرکم اللہ. بس ایک روایت سن لیجیے آپ کی زحمت تمام. اللہ دارو جب یہ قافلہ, جب یہ قافلہ لٹ کے پہنچانا ایک مرتبہ کوفے کے اندر, کوفے کے اندر یہ قافلہ لٹ کے پہنچا, ایک چھت کے نزدیک سے گزر رہا تھا, ایک خاتون اوپر کھڑی تھی, اس نے دیکھا دوڑتی ہوئی نیچے گئی اور نیچے سے جا کے اپنی مالکن کو بلا کے لائی. کہا مالکن ایک قافلہ آیا ہے. جیسے ہی قافلے کا نام سنا, کہا کس کا قافلہ؟ کہا اسیروں کا قافلہ ہے. اسیروں کا نام سنا, فوراً پلٹ کے کہا, کہا نہیں دیکھو قیدیوں کا مذاق نہیں اڑانا, میرے مولا نے اس سے منع ہی کی تھی. میرے مولا نے منع کیا تھا کہ قیدیوں کا مذاق نہیں اڑانا, تماشا نہیں بنانا قیدیوں کا. اللہ دارو اس عورت نے پلٹ کے کہا, کہا خزادی یہ کوئی عام قیدی نہیں لگ رہے مجھے, یہ کوئی خاص قیدی, آپ ایک منٹ آ کے دیکھیں تو صحیح. ام حبیبہ ایک مرتبہ چھت پہ چڑھی اور قریب سے گزرتے ہوئے اونٹ کو دیکھا, دیکھا ایک چھوٹی سی بچی بیٹھی ہوئی ہے اور وہ اپنی پھوپھی سے مخاطب ہو کے کہتی ہے, پھوپھی اماں مجھے پیاس لگ رہی ہے. جیسے یہ جملہ سنا ام حبیبہ نے اپنی کنیز کو دوڑایا, کہا جلدی سے جاؤ کوزے میں پانی بھر کے لاؤ. پانی آیا, اس نے آگے بڑھایا اور کہا بی بی لے اپنی بچی کو پانی پلا لے, اور جب یہ پی لے تو اس سے کہنا میرے لیے کچھ دعائیں کر دے. کہاں یہ دعائیں کرے گی؟ عزادارو دعاؤں کے لیے جیسے ہی آیا نا لب, کہا پہلے تو دعا کہے, میری بچی آمین کہے گی بعد میں پانی پیے گی. کہا اچھا اگر تیری یہ مرضی ہے تو میں دعا کے لیے کہتی ہوں. کہا ہاتھ اٹھائے اور کہا دعا کر کہ جیسے یہ بچی یتیم ہوئی ہے میرے بچے ایسے یتیم نہ ہوں. دوسری دعا کیا ہے؟ کہا دوسری دعا یہ ہے, بڑا عرصہ ہوا میں اپنے مولا حسین سے نہیں ملی, دعا کر کوئی سبیل بن جائے کہ میں مدینے چلی جاؤں, اپنے مولا حسین کی زیارت کر لوں. عزاداروں یہ نام آیا, ایک مرتبہ کہا, کہا اچھا تیرے مولا مدینے میں رہتے ہیں, ان کے ساتھ کوئی اور بھی رہتا ہے؟ کہا ہاں میرے مولا کا بھائی عباس بھی ان کے ساتھ رہتا ہے. کہا کوئی اور بھی رہتا ہے؟ کہا ہاں میری آقا زادیاں بھی رہتی ہیں. میں نے علماء سے یہ جملہ سنا ہے. کہا آقا زادی کا نام آیا, فوراً پلٹ کے پوچھا, کہا تیری آقا زادی کا نام کیا ہے؟ کہنے لگی نہیں اس مجمع میں میں ان کا نام نہیں لینا چاہتی, میں اس مجمع میں ان کا نام نہیں لینا چاہتی, بس اب یارا نہ رہا. ایک مرتبہ اپنی جان متوجہ کیا اور کہا ام حبیبہ پہچان یہ تیری آقا زادی زینب, یہ ام کلثوم,
وہ تیرے آقا حسین کا سر نیزے پر، یہ سنا چکرا کے چھت سے گری، روایت کہتی ہے روکا میں اسری سے پرواز کر گئی۔ میں کہوں گا ام حبیبہ زینب کو فقط ایک لمحے کے لیے بنا چادر کے دیکھا، تیری روح جسم سے پرواز کر گئی۔ ارے سلام میرا اس سجاد پر جو کربلا سے کوفہ، کوفہ سے شام، یہ مظالم سہتا رہا۔ سيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون، إنا لله وإنا إليه راجعون۔ پروردگارہ تجھے واسطہ ہو، سرکار امام زمانہ کا تجھے واسطہ ہو، سرکار امیر المومنین کا تجھے واسطہ ہو، سرکار سید الشہداء کا، جو مومنین تشریف فرمائیں، دل میں جو جو حاجت رکھتے ہیں تمام کی حاجات کو۔ پروردگار گناہگار ہیں لیکن تیرے حسین کے عزادار ہیں۔ پروردگار بحق دم المظلوم تمام گناہان کبیرہ و صغیرہ سے درگزر فرما۔ پروردگار جہاں کہیں مومنین تشریف فرما ہیں آباد ہیں، جو جو دعا کی التماس کیا پروردگار تو دلوں کے حال بہتر جانتا ہے، تمام کی حاجات کو قبول فرما۔ پروردگار جو بیمار ہیں بحق سید سجاد میں شفا کاملہ راجہ عنایت فرما، جو بے گناہ اسیر ہیں بحق امام موسیٰ کاظم ان کو رہائی کی خبر عنایت فرما، جو قرضدار ہیں بے حق امام حسن ان کے قرض و غائب سے عنایت فرما، جو بے روزگار ہیں میرے مالک بے حق کے چہار دماں سمین ان کو بہترین رزق عنایت فرما۔ پروردگار جنہیں رزق دیا ہے اس میں حلالیت کے ساتھ ترقی و برکت عنایت فرما۔ پروردگار عالم ہماری ہزار دعاؤں کی ایک دعا ہے، پروردگار ہماری ہر مشکل کا حل اس دعا کی قبولیت میں ہے کہ امام وقت کو اذن ظہور عنایت فرما۔ ہم اس قابل نہیں ہیں میرے مالک، لیکن ہمیں اس قابل بنا دے کہ جب تیری حجت کا ظہور ہو ہم ان کے سامنے شرمندگی سے بچتے ہوئے ان کے اصحاب و عوان میں شمار ہو سکیں۔ پروردگار عالم تجھے واسطہ ہو امام زمانہ کا، میرے مالک صحیح معنوں میں اس امام کی معرفت حاصل کرنے کی توفیق عنایت فرما۔ آخر میں التماس ہے ایک مرتبہ سورہ حمد و تین مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ کر تمام مرحوم مومنین مومنات بالخصوص جن برادران کی جانب سے اس مجلس عزا کا انعقاد کیا گیا ان کے مرحومین جملہ شہداء ملت جعفریہ، وہ کہ جن کا کوئی فاتحہ پڑھنے والا نہیں، اور اس عزا خانی امام بارگاہ میں جس جس نے رائے حق میں جو جو قربانیاں دیں اور جو جو خدمات انجام دیں اور اب ہم میں نہیں، انہیں شامل کرتے ہوئے اسال فرما دیں۔ بسم اللہ، بسم اللہ، بسم اللہ، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم بحق محمد وآله الطاهرين۔